کامیابی اس کے لیے جس کو اللہ پر یقین ہو، اس کے لیے ذلت جو گمراہ ہو بددین ہو۔ کیجئے وہ کام جس میں اللہ کی رضا شامل ہو، چنیے وہ راہ جس میں اس کا انعام حاصل ہو۔ میں حافظ عبدالحسیب، پہچانیے میرے ساتھ صراط مستقیم کیا ہے، صرف پیس ٹی وی اردو پر۔ جس کی بنیاد ہے توحید، جس کے پاس ہے صداقت کی تعلیم، صراط مستقیم ہر پیر شام 5:30 انڈیا میں اور دوپہر 3 بجے سعودی عربیہ میں پیس ٹی وی اردو پر۔